وہ سبق ہمیں یاد ہے اور وہ سبق کیا ہے محبت مصطفیٰ کو کہ جب آقا کا نام آ جائے جب میرے آقا کا ذکر آ جائے تو سیالکوٹ کے رہنے والے اس شاہ کے رسول کے دل ہی نہیں بچلتے بلکہ ان کی زبانیں بھی بچلتی ہیں اور ان کی زبانوں میں ذکر مصطفیٰ جاری ہو جاتا ہے اور پھر وہ ذکر کی کیفیت اس طرح کی ہوتی ہے کہ پورا علاقہ وجد میں آ جاتا ہے تو پتہ چلنا چاہیے حضرت علامہ مفتی سمر عباس صاحب قادری بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لك يا رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان بسم اللہ الرحمن الرحیم كل نفس ذائقة الموت آمنت باللہ صدق اللہ العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم الامین ثم قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والبرہان الرشید قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون آمنت باللہ صدق اللہ العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم الامین ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما انتہائی محبت و عقیدت کے ساتھ مل کے درود و سلام کا نذرانہ پیش فرمائیے صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رحمۃ للعالمین وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا خاتم النبیین انتہائی عزت و تکریم کے لائق زینت محفل